أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبب نمبر 57 اسم الظرف لوكيتيف ناؤن کی قرآنی مثالیں پہلے ہم اس کا یادہ کرتے ہیں کہ کون کون سے وزن ہم نے پڑھ لیے ہیں اسم الظرف میں ہم نے دیکھا تھا ثلاثی مجرد میں دو وزن ہیں مفعلون اور مفعلون اور کبھی کبھی مفعلتن کے وزن پر بھی آتا ہے جمع مکسر کا وزن ایک ہی ہے مفاعلو مفاعلو ہے غیر منصرف ہے اسم الظرف اگر ہم مزید فی میں دیکھیں گے تو اسم المفعول کو ہی اسم الظرف کے طور پر استعمال کرتے ہیں اب ہم مزید کوشش کرتے ہیں سمجھنے کی اور قرآنی عبارتوں میں ہم اسم الظرف کو شناخت کر کے ان کا مادہ اور باب بتائیں گے اسم الظرف کی اعرابی حالت بتائیں گے اس کی وجہ بتائیں گے اور عبارت کا ترجمہ کریں گے پہلی مثال ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 60 قد علیما کلو اناس مشربہم قد علیما یہ ہمارے پاس علیما پاس ٹینس ہے قد علیما جان لیا ماضی قریب ہے یہ قد علیما کلو اناس ہر ایک جاندار کلو اناس مشربہم مشربہ مفعلہ پہ آیا ہے مفعلہ یہاں پہ ہوا ہے با پہ زبر اس لیے کیونکہ یہ مضاف ہے اور مضاف پہ تنوین نہیں آئی مشربن تھا بیسیکلی مشربن پینے کی جگہ مرکب اضافی میں یہ مضاف کے طور پہ آیا ہے تو یہ مشربہ ہو گیا اور اس کے ساتھ اس کی ضمیر لگی مشربہم ان کی پینے کی جگہ واحد ہے مذکر ہے اور مادہ ہے شین رابا مشربہ مجرد پہ آیا ہے ثلاثی مجرد پہ مشربہ مفعلہ پہ آیا ہے شربہ یشربو سے بنا مشربہ اچھا یہ بھی یاد رکھیے کہ باب افعال اور ثلاثی مجرد کا جو اسم الظرف ہے اس میں بہت مشابہت ہوتی ہے صرف میم کی فتحہ اور ضمہ کا فرق باقی رہتا ہے ورنہ پھر یہ دونوں ملتے جلتے ہو جاتے ہیں یہاں پہ آیا ہے مرجعکم رجع یرجعو یہ بھی مجرد سے ہی ہے جس میں مفعلون کے وزن پہ بنا ہے مرجعو حرف ظرف اللہ مرجعکم لوٹنے کی جگہ اللہ اور اللہ تعالیٰ کی طرف ہی تم سب کو لوٹنا ہے یعنی لوٹنا آلت رفع ہے اور اگر ہم دیکھیں تو یہ مضاف الیہ کے طور پہ آئے یہاں پہ بھی اللہ مرجعکم کہ تم لوگ لوٹو گے اللہ کی طرف سورۃ التوبہ آیت نمبر 5 وقعدوا لہم کل مرصد وقعدوا اور تم لوگ بیٹھو یہ حکم ہے امر فعل امر لہم ان کے لیے کل ہر مرصد ہر گھات کی جگہ مرصد رسدا یہ ثلاثی مجرد ہے رسدا یہ ہمارے پاس پلیس آف ایمبش ہے ناؤن ہے ظرف مقام ہے یہاں پہ مجمع آ رہا ہے مفعلہ کی وزن پہ حتی ابلغ مجمع البحرینی بحرینی دو بحر دو سمندر کے جمع ہونے کی جگہ مجمع یہاں پہ مجمع حالت نصب میں آیا ہے جمع یجمع پہ نکلا ہے مجرد سے ہے مجمع حتی ابلغ مجمع البحرین سورۃ النمل آیت نمبر 18 قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم مساکنم مساکنا یہاں پہ باب مجرد فی پہ مکسر کی جمع کے طور پہ آیا ہے مساکن مفاعلو کی وزن پہ آیا ہے مساکن ان کے مسکن ان کے رہنے کی جگہ تو اس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ یہاں پہ آ رہا ہے کہ چوٹیوں نے کہا آپس میں کہ تم لوگ جلدی سے اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ مساکن میں یہ مساکن رہنے کی جگہ مسکن سے نکلا ہے اور یہ ظرف مکان ہے حالت اس کی حالت نصب ہے یا ایھا النمل اے نمل ادخلوا یہاں پہ فعل آ چکا ہے اور مساکنہ یہ متعلق فعل ہے اسی لیے یہ نصب میں آیا ہے مفعول آیا ہے من بعثنا من مرقدنا مرقدنا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی میں فوق حرف ظرف ہے تحبسونہما من بعد الصلاۃ میں بعد الصلاۃ حرف ظرف ہے یوم لا تملک نفس لنفس شیئا میں یوم حرف ظرف ہے یہ تمام پریزنٹیشن جن کے لیکچرز میں ریکارڈ کرتی ہوں یہ ڈاؤن لوڈ کی گئی ہیں انجمن ختام القرآن کی ویب سائٹ سے ڈیٹیل اگر آپ کو کچھ دیکھنی ہو وہاں پہ بہت سارا لٹریچر اویلیبل ہے آپ اس کو مزید پڑھنے کے لیے یوز کر سکتے ہیں یہ سب کے لیے فری ہے بارک اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزا